ڈی جی نیب خیبر پختونخوا کا نائب قاصد پر تشدد کیس میں ڈی جی نیب نے پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ پشاور ہائی کورٹ نے ڈی جی نیب کے خلاف ایف آئی آر درج کرنے کا حکم دیا تھا۔ ڈی جی نیب خیبر پختونخوا کا نائب قاصد پر تشدد کیس کی سماعت کی گئی۔ ڈی جی نیب نے پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ پشاور ہائی کورٹ نے ڈی جی نیب کے خلاف ایف آئی آر درج کرنے کا حکم بھی جاری کر دیا ہے۔ ڈی جی نیب خیبر پختونخوا کا نائب قاصد پر تشدد کیس میں ڈی جی نیب نے پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا۔